ہندوستان کی سرزمین پر کیا کسی ولی کا یہ لقب دیکھا ہے؟ کیا کسی ولی کا یہ لقب سنا ہے؟ نہیں سنے میرے آقا پیر و مرشد کے غلاموں، سرکار موسیٰ قادری کے غلاموں، غور سے سنو، میرے سرکار کو اللہ رب تبارک و تعالیٰ نے ہر لقب سے بے نیاز فرما دیا، وہ شان بے نیازی عطا فرمائی کہ اللہ نے ہر ایک ولی کو کوئی نہ کوئی خطاب عطا فرمایا ہے، ہر ایک ولی کو کوئی نہ کوئی لقب عطا فرمایا ہے. حضرت سید شاہ موسیٰ قادری سے 250 برس پہلے اللہ نے پوچھا، میرے محبوب بتا تو صحیح تجھے کون سا خطاب دوں؟ پوچھا میرے محبوب، اے موسیٰ قادری بتا تو صحیح تجھے کون سا لقب دیا جائے؟ کہا مولا تو نے سب کو سب کچھ دیا ہے، موسیٰ قادری کو کچھ نہیں چاہیے، تو چاہیے تیری محبت چاہیے اور تیری رضا چاہیے. مستغنی یعنی نلقاب، وہ ذات جو ہر لقب سے استغنا رکھتی ہے، مولا کچھ نہیں چاہیے. ان کی شان یہ ہے، بتاؤں کہ یہ خانوادہ کیا ہے جن کے دامن کو غلامان کاظم نے تھاما ہے؟ بتا بھی تو چلے ان کے آبا و اجداد کی کیا شان ہے، بتا دو چلے کہ ان کے پیران سلسلہ کا کیا مقام و مرتبہ ہے. خدا کی قسم 250 برس پہلے میرے جد اعلیٰ سرکار سید شاہ غلام علی قادری الموسوی رضی اللہ تعالی عنہ نے مشکات النبوہ وہ لطائف اللطیف میں درج کیا ہے، کتنے 250 برس پہلے حضور سید شاہ موسیٰ قادری رضی اللہ تعالی عنہ ان علاقوں کا دورہ کیا کرتے. کیوں کرتے پتا ہے؟ بسمت زیادہ دور نہیں ہے نا، کئی مرتبہ گیا ہوں وہاں. میرے جد اعلیٰ کی ننیالی جائی رات تھی، اور آپ کو پتا ہے ہر سال سرکار اپنے مریدین و خلفاء کے ساتھ آتے. اب آپ سوچ رہے ہوں گے ایک ولی جن کی ذات میں استغنا نمایاں ہے وہ دولت کے لیے سفر کیوں کرتے؟ جاگیرات تھی، زمین پہ محصول ہوتا، پیسہ وصول کر کے لوگ جاگیردار لا کے دیتے، ہزاروں ایکڑ زمین تھی. سرکار آتے اور معلوم ہے کتنا لے کر جاتے؟ ہر سال 1.25 لاکھ روپئے. آج کے 1.25 لاکھ نہیں، 250 برس پہلے کے 1.25 لاکھ. یہاں تاجر بیٹھے محمد سلیم قادری، ان سے پوچھا، میں سمجھتا ہوں مہنگائی کے اس دور میں سالانہ اگر تقابل کیا جائے، انالائسس کیا جائے، تو اس زمانے کے 1.25 لاکھ اس زمانے کے 100 کروڑ ہوتے. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اس زمانے کے 1.25 لاکھ 250 برس کے آج کے کتنے؟ 100 کروڑ ہوں گے لگ بھگ، کہہ رہا ہوں اندازہ، کہہ رہا ہوں 100 کروڑ ہوتے. لیکن سرکار جب آتے نا، 100 کروڑ آج کے زمانے کے سمجھو، جب لے کر حیدرآباد جاتے، خدا کی قسم صاحب مشکات النبوہ نے لکھا ہے 1.25 لاکھ لے کے جاتے، زیادہ دور نہیں ہے، 325 کلومیٹر حیدرآباد ہے. جب گھر پہنچتے تو دوسرے دن سرکار شاہ موسیٰ کے گھر میں فاقہ ہوتا. آپ نے سوچا کیوں اتنی رقم لے کر جاتے، پھر فاقہ کیوں ہوتا؟ روایت میں آتا ہے سرکار غلام علی قادری تحریر فرماتے ہیں 250 برس پہلے کہ سرکار موسیٰ قادری کا جب لشکر چلتا کاروان کرم بسمت سے حیدرآباد، تو راستہ تمام اللہ کی مخلوق کو نوازتے ہوئے چلے جاتے. 250 برس کے بعد ان کے جانشین آئے ہیں شہزاد غوث اعظم علامہ سید کاظم پاشا قادری الموسوی. وہ لٹاتے رہے، یہ لٹا رہے.